बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आपका प्रैक्टिकल नंबर 4 जो है वो मैंने आपको करवाया था। इसके बाद प्रैक्टिकल नंबर 5 है जिसका नाम है पैमाने और उनकी इकसाम, वो मैंने छोड़ दिया है। वो इंशाल्लाह जब हम क्लास में आएंगे कॉलेज में तो तब मैं आपको करवाऊंगी, क्योंकि आई थिंक कि उसको इस तरह से समझाना थोड़ा मुश्किल है। उसके लिए बोर्ड प्रैक्टिस बहुत होना ज़रूरी है। तो आपकी मौजूदगी और मैं एक साथ मौजूद हों क्लासरूम के अंदर तो फिर उसको समझाना जो है वो आसान है, अदरवाइज़ उसको यूँ समझाना जो है वो खासा मुश्किल काम है। तो आपका जो प्रैक्टिकल नंबर 6 है ये मैं आज आपको शुरू करवा रही हूँ, जिसका नाम है सतह ज़मीन के हद्दोहाल ज़ाहिर करने के तरीके, मेथड्स ऑफ शोइंग रिलीफ। तो सबसे पहले हमको इसमें इस चीज़ का पता होना चाहिए कि हद्दोहाल होते क्या हैं, यानी रिलीफ क्या है। तो ज़मीन के ऊपर जो मुख्तलिफ़ अशकाल बनी हुई हैं कुदरती तौर पर, मुख्तलिफ़ सतह ज़मीन का देखें लेवल एक जैसा तो नहीं है। ज़मीन बिल्कुल तो हवा नहीं है, कहीं पर पहाड़ हैं, कहीं सतह मुर्तफ़ा हैं, कहीं पर बुलंद चोटियाँ हैं, कहीं पर गड्ढे हैं, कहीं पर समंदर हैं, कहीं पर नदियाँ हैं, और इस तरह से एक लेवल नहीं है सतह ज़मीन का। तो जो यही मुख्तलिफ़ चीज़ें जो ज़मीन के ऊपर बनी हुई हैं इनको हम रिलीफ फ़ीचर या हद्दोहाल जो हैं वो कहते हैं। आप ये समझ लें कि जो ज़मीन के ऊपर मुख्तलिफ़ जो हैं हाईएस्ट और लोएस्ट एलिवेशंस हैं उनके लिए हम जो हैं वो रिलीफ का वर्ड जो है वो इस्तेमाल करते हैं। आपकी बुक में भी जो डेफिनेशन लिखी हुई है वो है द वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन द हाईएस्ट एंड द लोएस्ट एलिवेशन इन अ गिवन एरिया इज़ कॉल्ड अ रिलीफ। यानी किसी जगह पर जो मुख्तलिफ़ जो हैं वो बुलंदियाँ और पस्तियाँ जो हैं वो बनी हुई होती हैं, मुख्तलिफ़ हद्दोहाल बने हुए होते हैं, उनको हम रिलीफ कहते हैं। अब ये जो मुख्तलिफ़ मैप्स होते हैं जिनके ऊपर ये रिलीफ शो किए जाते हैं, तो इनके लिए मुख्तलिफ़ तरीके जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। यानी जब हम किसी सतह ज़मीन पर पाए जाने वाले ऐसे हद्दोहाल का नक्शा बनाते हैं तो उस नक्शे के ऊपर इन हद्दोहाल को ज़ाहिर करने के लिए मुख्तलिफ़ तरीके इस्तेमाल करते हैं। तो उन तरीक़ों को जो है वो आज हमने डिटेल से पढ़ना है कि वो कौन कौन से तरीके हैं जिनकी मदद से हम नक्शे के ऊपर जो है ज़मीन पर मौजूद मुख्तलिफ़ हद्दोहाल को आसानी से शो कर सकते हैं। इसमें से जो पहला सबसे तरीका है इसको कहते हैं कांटूर्स। कांटूर्स वो फ़र्ज़ी खतूत होते हैं जो नक्शे पर यकसा बुलंदी वाले मुकामात को आपस में मिलाते हैं। ये देखें, ये कांटूर की डायग्राम है। ये इसमें ये खतूत हैं जो कि दायरों की सूरत में आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और इसका मतलब है कि ये एक जैसे ये दायरा है सबसे बाहर वाला, ये दायरा जिन जिन मुकामात को आपस में मिलाकर खींचा गया है वो तमाम जो मुकामात हैं वो सतह समंदर से यकसा बुलंदी पर वाक़या हैं। मिसाल के ऊपर इसके ऊपर लिखा हुआ है 500 फुट, ये 500 है और ये फ़ीट का जो है वो सिंबल है यूं करके, ठीक है। तो ये 500 फ़ीट का मतलब है कि इस दायरे के अंदर जो जो मुकामात इस दायरे में आ रहे हैं या जिन जिन मुकामात को मिला कर ये दायरा खींचा गया है वो तमाम मुकामात जो हैं वो सतह समंदर से 500 फ़ीट के फ़ासले पर हैं, ठीक है। इसी तरह से ये 600 फ़ीट के फ़ासले पर हैं, ये 700 फ़ीट के फ़ासले पर हैं, ये 800 फ़ीट के फ़ासले पर हैं और ये 900 फ़ीट के फ़ासले पर हैं। ये जो डिस्टेंस बताया गया होता है दिस इज़ कॉल्ड दी वर्टिकल इंटरवल, ठीक है। वर्टिकल का मतलब होता है बुलंदी के हिसाब से और इंटरवल का मतलब होता है फ़ासला। तो ये बुलंदी के हिसाब से ये फ़ासला देखें बढ़ता जा रहा है, जूँ जूँ हम ऊपर जा रहे हैं। इन खतूत को अगर हम देखें तो इनका वर्टिकल इंटरवल बन रहा है 100 फ़ीट, यानी एक कांटूर से दूसरे कांटूर का जो फ़ासला है वो 100 फ़ीट का फ़र्क है, ठीक है। तो इसका वर्टिकल इंटरवल जो है वो 100 फ़ीट होगा। तो ज़मीन पर मौजूद जो बुलंदियाँ होती हैं जब हमने उनको नक्शे पे शो करना होता है तो हम इन कंटूर लाइंस की मदद से शो करते हैं। अंडरस्टूड? मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ
کہ کانٹورز خطوط وہ خطوط ہوتے ہیں جو کہ نقشے پر یکساں بلندی والے مقامات کو آپس میں ملاتے ہیں، اور جو یہ خطوط جو ہوتے ہیں یہ ایک خاص انٹرول پر جو ہے وہ کھینچے جاتے ہیں، خاص فاصلے پر کھینچے جاتے ہیں۔ یہ 50 فٹ فاصلہ بھی ان کے درمیان ہو سکتا ہے، 100 فٹ بھی ہو سکتا ہے، 200 فٹ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کو یہ جو ڈائیگرام اے نظر آ رہی ہے اس میں جو فاصلہ ہے وہ 100 فٹ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب جو دوسرا طریقہ ہے دیٹ از کال دی فارم لائنس۔ فارم لائنس کی یہ ڈائیگرام ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی گول ہی خطوط ہوتے ہیں کانٹورز کی طرح، لیکن کانٹورز خطوط میں اور فارم لائنس خطوط میں یہ فرق ہوتا ہے کہ یہ بروکن لائنس کی صورت میں ہوتے ہیں، جن کو شکستہ خطوط کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ دیکھیں سالڈ لائن سے یہ سارے خطوط کھینچے گئے ہیں گول والے، جبکہ اس میں جو ہیں وہ ڈاٹر لائن سے جو ہیں وہ کھینچے گئے ہیں۔ اب یہ خطوط کیا ہوتے ہیں کہ یہ ان جگہوں کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں جہاں پہنچنا اور صحیح بلندی معلوم کرنا مشکل ہوتے ہیں۔ فارم لائنز عام طور پر کنٹرول لائنز کے ساتھ ملا کر جو ہے وہ کھینچے جاتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں جیسے یہ 500 فٹ اور 600 فٹ والے خطوط ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ان کے درمیان بھی بہت سے مقامات ایسے ہوں گے جو کہ مختلف بلندیوں پر موجود ہیں، جو کہ نہ تو 500 فٹ والے میں آ رہے ہیں کنٹرول لائن میں آ رہے ہیں، اور نہ وہ 600 فٹ والے کنٹرول لائن میں آ رہے ہیں۔ تو ان کے درمیان بھی بہت سے ایسے خطوط ہیں، مقامات ہیں۔ اب ان مقامات کو شو کرنے کے لیے پھر یہ والے خطوط استعمال کیے جاتے ہیں، کنٹرولز لائن کے ساتھ ہی یہ بھی اندر جو ہیں وہ کھینچ کر یہ والے خطوط جو ہیں وہ بنائے جاتے ہیں۔ آگے آپ کو سمجھ کہ جن مقامات کی بلندی جو ہے وہ ایگزیکٹ نہیں، وہاں پر پہنچنا اور صحیح بلندی کو معلوم کرنا جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے، تو ہم فارم لائن کے ذریعے جو ہے وہ سطح کے نشیب و فراز کا سرسری جائزہ لیتے ہیں، اور پھر ان فارم لائنز کی مدد سے جو ہے وہ ان خطوط کو، ان مقامات کو جو ہے وہ ظاہر کر دیتے ہیں، اور اکثر ان کو کنٹورز کے ساتھ ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ سمجھ آ گئی ہیں؟ یعنی کانٹورز وہ لائنز ہیں جو کہ یکساں بلندی والے مقامات کو آپس میں ملاتی ہیں، تو کئی مقامات ایسے آ جاتے ہیں جو کہ ایگزیکٹ ان کانٹور لائنز میں نہیں آتے۔ دو کانٹور جیسے یہ 500 فٹ اور 600 فٹ والے ہیں، تو ان کے درمیان میں بھی بہت سے مقامات ایسے ہوں گے جو کہ نہ تو 500 فٹ والے کنٹور میں شو کیے جا سکتے ہیں، نہ وہ 600 والے میں شو کیے جا سکتے ہیں۔ تو ان کے لیے پھر دو کنٹورز کے درمیان یہ شکستہ خطوط، جن کو فارم لائنز کہتے ہیں، ڈاٹر لائن سے شو کر کے ان کو ظاہر کیا جاتا ہے۔ ہاں جی، یہ تیسرا طریقہ ہے ہیشورز۔ ہیشورز جو ہیں یہ خطوط عموداً کھینچے جاتے ہیں، اور یہ موٹے اور ایک دوسرے کے زیادہ قریب ہوتے ہیں، اور یہ کسی بھی جگہ کی جو ہیں وہ ڈھلان کو شو کرنے کے لیے، جیسے دیکھیں یہ خطوط شو کر رہے ہیں کہ یہ باہر سے اوپر کی طرف یوں آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یوں تو یہ کسی بھی چیز کی بلندی کو یوں شو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ کسی بھی تیز ڈھلان کو شو کرنے کے لیے جو ہیں یہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ جیسے آپ نے بھی کسی چیز کو کی بلندی، جیسے یہ پہاڑ ہے، اس پہاڑ کی اس چیز کو شو کرنے ہو تو اس کے لیے جو ہم خطوط لگائیں گے وہ ایسے ہی کر کے لگائیں گے نا، تاکہ اس کی بلندی جو ہے وہ ظاہر جو ہے وہ ہو سکے۔ تو یہ بھی کسی چیز کی ڈھلان کو یا بلندی کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ہل شیڈنگ۔ ہل شیڈنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ جب ہم نے کسی ایسے مقامات کو ظاہر کرنا ہو جس میں ہم نے روشنی کا تصور جو ہے وہ بیان کرنا ہو۔ جیسے اکثر آپ نے کوئی پورٹریٹ دیکھے ہوں گے، تو جس طرف سے اس پورٹریٹ پر روشنی پڑ رہی ہوتی ہے اس میں لائٹ شیڈ استعمال کیے جاتے ہیں، اور دوسری جو سائیڈ ہوتی ہے جو کہ شیڈو والی سائیڈ ہوتی ہے وہ وہاں پر ڈارک شیڈ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو ایک لک سے ہی پتہ چل جاتا ہے
کہ کس طرف سے روشنی آ رہی ہے اور کس طرف سے نہیں ہے. ایون کہ آپ کیمرے سے بھی اگر آپ نے کبھی فوٹو کھینچے تو آپ کے چہرے کا وہ حصہ جو کہ سورج کی طرف یا روشنی کسی بلب کی طرف کسی بھی روشنی کے سورس کی طرف ہوتا ہے تو وہ تصویر میں جو ہے وہ شائن کرتا ہوا یا لائٹ نظر آتا ہے باقی آدھے فیس کی نسبت. تو ہیل شیڈنگ میں بھی اسی تصور کو رکھا جاتا ہے کہ جس طرف سے روشنی جو ہے وہ پڑ رہی ہوتی ہے مختلف حد و حال کے اوپر، ان کے لیے لائٹ شیڈ استعمال کیا جاتا ہے، اور جو کہ سائے کی طرف چیزیں ہوتی ہیں ان کے لیے ڈارک کلر جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. جیسے کہ پہاڑوں کی ایک سائڈ جہاں پر روشنی پڑ رہی ہو، اگر ہم نے پہاڑ کو شو کرنا ہو تو جس طرف پہاڑ کا رخ سورج کی طرف ہے اس میں ہم لائٹ کلر استعمال کریں گے، اور دوسری طرف جو ہے وہ ہم ڈارک کلر جو ہے وہ استعمال کریں گے. اس کے بعد آ جاتا ہے نمبر 5 پر رنگوں کی تہیں، لیئر ٹینٹس. لیئر ٹینٹس کا مطلب ہوتا ہے کہ نقشوں کے اوپر، ایٹلس کے اوپر یا ٹوپوگرافیکل شیٹس کے اوپر ہم اکثر مختلف کلر استعمال کرتے ہیں مختلف حد و حال کے لیے. جیسے کہ عام جو پینٹنگز ہیں اس کے لیے بھی آپ کے ذہن میں تصور بنتا ہے کہ آپ نے جہاں پر گرینری شو کرنی ہو وہاں پر آپ سبز رنگ استعمال کرتے ہو، ٹھیک ہے. جہاں پر آپ نے کوئی مٹی یا میدان شو کرنا ہو ادھر آپ بھورا رنگ استعمال کرتے ہو. آسمان شو کرنا ہو تو آپ بلیو کلر استعمال کرتے ہو. پانی بھی ظاہر کرنا ہو تو آپ بلیو کلر استعمال کرتے ہو. یہ عام پینٹنگ میں یہ تصور بھی ہے. اسی طرح سے جب ہم کلرفل میپس بناتے ہیں تو اس میں ہم مختلف لینڈ فارمز کے لیے مختلف کلر کا استعمال جو ہے وہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ پانی کی گہرائی، پہاڑوں کی بلندیاں اور میدانوں کی گہرائیوں کو بھی لائٹ اور ڈارک شیڈ اسی کلر کے شو کر کے جو ہے وہ ہم ظاہر کرتے ہیں کہ وہ اس کی خوبصورتی بھی بڑھتی ہے اور ایک لک دیکھنے سے نقشے میں بھی. جیسے پانی ہے، سمندر کی گہرائی شو کرنی ہو تو جو سٹارٹنگ سمندر والا حصہ ہے اس میں لائٹ کلر استعمال کریں گے، اور گہرائی کو شو کرنے کے لیے جو سمندر سے فاصلہ بڑھتا جائے گا، سمندر گہرا ہوتا جائے گا تو وہاں پر ہم ڈارک کلر سے جو ہے وہ شو کریں گے. تو وہ میپ دیکھنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سمندر کی گہرائی کس طرح سے ہے. اسی طرح سے کسی پہاڑ کی ڈھلان کو شو کرنا ہو تو اس میں بھی مختلف کلر شو کر کے جو ہے وہ آسانی سے ہم پہاڑ کی ڈھلان کو جو ہے کہ وہ سٹیپ سلوپ ہے، جینٹل سلوپ ہے، وہ کس طرح کی ہے ہم بتا سکتے ہیں. اس طریقے کو ہم لیئر ٹنٹ یا رنگوں کی تہیں کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں آپ کی بک میں بھی جیسے لکھا ہوا ہے سطح سمندر سے مختلف بلندیوں کو مختلف رنگوں کی تہوں سے ظاہر کیا جاتا ہے. یہ طریقہ مختلف نقشوں، ایٹلسوں اور ٹوپوگرافیکل شیٹوں میں اکثر استعمال کیا جاتا ہے. میدانی علاقوں کے لیے سبز رنگ کی مختلف تہیں استعمال کی جاتی ہیں، اور جیسے جیسے میدانوں کی بلندی بڑھتی جاتی ہے اس میں زرد رنگ کی آمیزش بڑھتی جاتی ہے، یہاں تک کہ بلند علاقے بادامی رنگ کے شیڈ سے ظاہر کیے جاتے ہیں. بلندی بڑھنے کے ساتھ ساتھ گلابی رنگ کی آمیزش بڑھتی جاتی ہے، یہاں تک کہ بلند برفانی چوٹیاں سفید رنگ سے دکھائی جاتی ہیں. پانی نیلے رنگ سے دکھایا جاتا ہے، اور جیسے جیسے گہرائی بڑھتی جاتی ہے نیلا رنگ گہرا ہوتا جاتا ہے. اس طریقے سے میدانی پہاڑی علاقوں کا جائزہ اور ان کی تقسیم کے علاوہ سمندر اور ان کی گہرائی کی تقسیم آسانی سے ہو جاتی ہے. اکثر ٹوپوگرافیکل شیٹوں میں اس طریقے کو دیگر طریقوں کے ساتھ ملا کر استعمال کیا جاتا ہے. جی 6 طریقہ جو ہے وہ ہے اسپوٹ ہائٹس، قطعی بلندیوں کے نشان. اب یہ ایسے نشانات ہوتے ہیں جو نقطوں کی شکل میں نقشے پر موجود ہوتے ہیں اور کسی خاص مقام کی سطح سمندر سے بلندی جو ہے وہ ظاہر کرتے ہیں. یہ بلندی عموماً فٹوں میں لکھی جاتی ہے. قطعی بلندیوں کے عموماً کنٹورز کے ساتھ ملا کر استعمال کی جاتی ہیں، اور مساقتی نقشوں میں ان کا استعمال جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے. اب 6.4 میں انہوں نے کہا ہے کہ بی جو ہے وہ ڈائیگرام یہ دیکھیں اس طرح سے نشان لگا کر تو اس کے اوپر بلندیاں جو ہیں وہ لکھ دی جاتی ہیں کہ یہ
सतह समंदर से इतनी बुलंदी पर वाक़ है, ये इतनी बुलंदी पर है, ये इतनी और ये इतनी बुलंदी पर जो है वो वाक़ है। इसके बाद आ जाते हैं बेंच मार्क। बेंच मार्क जो है ये लोहे या पीतल की एक तख्ती होती है और किसी मुकाम की सतह समंदर से बुलंदी लिखकर किसी इमारत या दीवार पर लगाई जाती है। ये अमूमन तीर की शक्ल में इस मुकाम की बुलंदी हिस्सों में ज़ाहिर करती है। मसलन BM 118.40, ठीक है। इस तरह से यानी जो इमारतों पर जो और बिल्डिंग्स पर जो है वो पीतल की तख्ती लगाकर उसकी बुलंदी ऊपर लिख दी जाए। इसके बाद आ जाते हैं कांटूर्स और हैशवर्स। तो बाज़ औक़ात जो है वो कांटूर और हैशवर्स दोनों को मिलाकर हमें किसी जगह के हद्दो हाल को ठीक तरीके से ज़ाहिर करने की ज़रूरत जो है वो पड़ जाती है। तो हम दोनों तरीक़ों को मिलाकर भी जो है वो किसी इलाके की जो ठीक बुलंदियां हैं वो शो करते हैं। इसी तरह से कांटूर्स और हिल शेडिंग की मदद से दोनों को मिलाकर भी किसी इलाके की तफसील बतानी पड़ जाती है। टिग्नोमेट्रिक स्टेशन जो हैं ये किसी भी इलाके का सर्वे करने के लिए जो हैं वो 3 टिग्नोमेट्रिक स्टेशन कायम किए जाते हैं और इनमें से एक बड़ी त्रिकोण बनाते हैं। ये स्टेशन एक ऐसी छोटी सी त्रिकोण के ज़रिए दिखाए जाते हैं जिनके अंदर इस सतह की समंदर से बुलंदी दर्ज होती है। पहाड़ी चोटियों को दिखाने के लिए अक्सर इनको हम इस्तेमाल जो है वो करते हैं। ये 10 तरीके हैं आपकी बुक में जो कि ये बताते हैं कि किस तरीके से जो है वो हम ज़मीन पर बने हुए हद्दो हाल को नक्शे पर आसानी से जो है वो दिखा सकते हैं। एक दफ़ा फिर इनको रिवाइज जो है वो मैं करवा देती हूँ आपको। बुक के ऊपर से बल्कि पढ़ते हैं। अभी तो मैंने आपको समझाया है। जो बुक की रीडिंग है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले कांटूर्स वो फ़र्ज़ी खतूत हैं जो नक्शे पर यकसा बुलंदी वाले मुकामात को आपस में मिलाते हैं। बुलंदी से मुराद सतह समंदर से बुलंदी है। ये खतूत किसी मुकर्रर फासले पर खींचे जाते हैं, मसलन 50 फुट, 100 फुट, 200 फुट। इन खतूत के ऊपर आम तौर पर वो बुलंदी जिसे ये ज़ाहिर करते हैं हिस्सों में लिख दी जाती है। ज़मीनी हद्दो हाल ज़ाहिर करने का ये आसान और बेहतरीन तरीका है। ठीक है, मैंने आपको ये पूरी डिटेल से इस डायग्राम के ज़रिए से ये सारी चीज़ जो है वो समझा दी। दूसरा जो है तरीका है फॉर्म लाइंस। तो फॉर्म लाइंस जो है ये कंटूर के बरक्स फॉर्म लाइंस शिकस्ता खतूत होते हैं जो सतह के एक चश्मदीद जायज़े के बाद अंदाज़न खींचे जाते हैं। इन्हें अमूमन इन जगहों को ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जहां पहुंचना और सही बुलंदी मालूम करना मुश्किल होती है। फॉर्म लाइंस के ज़रिए सतह के नशेब फ़राज का ससरी साज जायज़ा लिया जाता है। इनकी मदद से तफसीली और पेचीदा हद्दो-हाल ज़ाहिर नहीं किए जा सकते। अक्सर इनको कंटूर्स के साथ भी इस्तेमाल किया जाता है। हैशवर्स जो हैं ये सायादार छोटे छोटे खतूत हैं जो कंटूर्स के लिहाज से अमूमन खींचे जाते हैं। तेज़ ढलान पर ये खतूत मोटे और एक दूसरे के ज़्यादा करीब होते हैं, जबकि हल्की ढलान पर बारीक और खुले होते जाते हैं। हमवार ज़मीन को नक्शे पर खाली छोड़ दिया जाता है। हिल शेडिंग में किसी इलाके पर तेज़ रोशनी डालना तस्वर किया जाता है जिससे कुछ हिस्से रोशन और कुछ साए में आ जाते हैं। एक तरीके में ये तस्वर किया जाता है कि ज़मीन पर रोशनी ऊपर से अमूदन आ रही है जिससे पहाड़ों के तरफ ज़्यादा तारीक दिखाई देते हैं, जबकि हमवार इलाके मैदान और वादियाँ हल्के रोशन नज़र आते हैं। लिहाजा तेज़ ढलान को गहरे रंगों से और कम ढलान को हल्के रंग से दिखाया जाता है। ये लेयर ट्विंट्स भी मैंने आपको बताए हैं कि किस तरह से मुख्तलिफ़ इलाकों को मुख्तलिफ़ कलर से जो है वो शो किया जाता है। मैदानी इलाकों के लिए सब्ज़ रंग की मुख्तलिफ़ तहें इस्तेमाल की जाती हैं। ठीक है, पानी नीले रंग से जो है वो दिखाया जाता है और जो पानी की गहराई जो है वो शो करनी हो तो नीले रंग का शेड जो है उसको गाढ़ा करते जाते हैं। खतरे बुलंदियों के निशानात के बारे में हमने पढ़ा। ठीक है, बेंच मार्क के बारे में हमने पढ़ा। इसके बाद हमने कंटूर्स और हैशवर्स दोनों का इकट्ठा इस्तेमाल जाना।
کنٹورز اور ہل شیڈنگ کو ملا کر کس طرح استعمال کیے جاتے ہیں، ٹریگنومیٹرک اسٹیشنز جو ہیں وہ کیا ہیں. ٹھیک ہے، یہ آج میں نے آپ کو تقریباً اس پریکٹیکل کا کافی زیادہ حصہ کور کروا دیا ہے. کل جو ہے وہ میں کنٹوری اشکالز کیسے جو ہے وہ ظاہر کرتے ہیں اور یہ کیا ہوتی ہیں ان کے بارے میں پڑھیں گے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے اس پریکٹیکل کو جو ہے وہ آگے اپنے نوٹ بک کے اوپر کیسے جو ہے وہ بنانا ہے اور لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو دھیان سے آج کے لیکچر کو سنیں، سمجھیں. کوئی مسئلہ ہو تو مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ لیں. اللہ حافظ.